السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد رضوان آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں۔ اپنے چینل کے تمام ہی ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ محترم ناظرین، آج جو ہم بات کرنے والے ہیں، کھانسی، دمہ، اس کو لے کے ہم بات کریں گے۔ آج کا نسخہ کھانسی کے لیے بہت کارگر ہے، دمے میں بھی بہت زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے اور بلغمی کھانسی کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے۔ بہت خاص نسخہ ہے، اس کو آپ توجہ سے سنیں۔ تو آئیے میں نسخے کی طرف آپ کو لے کے چلوں۔ اس سے پہلے میری گزارش ہے، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو بھی دبایا کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ جائے۔ اگر کسی کو کھانسی کی شکایت ہو اور دوائیوں سے بھی کھانسی نہ جا رہی ہو، یا دمے سے آپ پریشان رہتے ہوں، تو پھر آپ کے لیے یہ گولیاں ایک امرت کی طرح ثابت ہو سکتی ہیں۔ واقعی میں ان گولیوں کا بہت جلد اثر آتا ہے۔ آپ کو اس میں لینا کیا ہے، ترکیب پہ تیاری اور نسخہ پرہیز انشاءاللہ میں سب بتاؤں گا۔ اس میں پوست بیخ مدار لینے ہیں۔ 4 تولہ پیاز انسل، 2 تولہ زوفہ خشک، 8 تولہ، سب کو باریک پیس کر شہد کی مدد سے آپ گولی تیار کر لیں، چنے کی مقدار میں، ٹھیک ہے۔ خوراک اس کی کتنی لینی ہے، 2 گولی تک آپ کھائیں۔ بلغمی کھانسی کے لیے بہت زیادہ مفید ہے اور یہ دمے میں بھی فائدہ پہنچاتی ہے اور یہ بلغم کو دوبارہ بننے بھی نہیں دیتی۔ دوستو، بہت خاص نسخہ میں آپ کو دیا ہوں، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں بنا کے، ٹھیک ہے۔ اور آپ سے میری گزارش ہے، اسے آگے بھی پہنچائیے تاکہ دوسروں کے کام آ جائے۔ انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔